دس محرم الحرام کی رات ہے. اللہ اکبر. نواس رسول نے سب کو خیمے میں اکٹھا کر لیا, آ جاؤ جی چراغ گل کر دو, اندھیرا کر دو, رشتے دار ہوتا ہے چاچے کی اولادو, بھائی بتیجو اجازت ہے, بے فکر ہو کے سارے چلے جاؤ, حسین کا کسی سے گلا کوئی نہیں. مجھے کیا پتا تھا کہ نبی کے نواسے کے ساتھ یہ برتاؤ کیا جائے گا. اللہ اکبر. ہمیں دیکھ کے ہمارے رخ بدل لے, ہمارے دروازے پر جبرائیل بھی بغیر اجازت کے نہ آئے. ہمیں کیا پتا تھا کہ ہمیں کربلا کی تپتی ریت کے حوالے سے کیا جائے گا. اے لوگوں, تمہیں پتا کوئی نہیں, میں مسمہ کا دیکھتا ہوں, پلسرات سے جب انسانیت گزرے گی, آدم گزرے گے, نوح نجی اللہ گزرے گے, ابراہیم سمے سارے پیغمبر گزرے گے, پروردگار عالم اعلان فرمائے گا, یا معشر الاحصار کے سارے انسانوں, یا معشر الانبیاء والاولیاء والاتقیاء والشہداء والصالحین, ہونے کو سارے نبیوں سارے ولیوں, غوث کتب ابدالو تو عبد القادر جیلانی کیوں نہ ہو, تو بہاول زکریا ملتانی کیوں نہ ہو, نظام الدین اولیاء کیوں نہ ہو, شمس تبریز کیوں نہ ہو, تو اللہ اکبر, تو انڈیا کا جنید بغداد, تو جنید بغدادی کیوں نہ ہو, تو انڈیا کا معین الدین چشتی اجمیری کیوں نہ ہو, سارے کتب ابدال کو سن لو, ساری دنیا کے اماموں متقیوں سن لو, پرہیزگاروں سن لو, آنکھیں جھکا لو بند کر لو, سر جھکا لو آنکھیں بند کر لو, کیونکہ پل سرات سے حسین کی اما محمد کی بیٹی فاطمہ کا گزر ہو رہا ہے. جل کے پردے خدا قیامت کے دل پل سرات پہ بچائے, ان کے پردے کربلا میں اجاڑ دے کی کس کو اجازت ہے. ملتان کے غیور مسلمانوں, حسین کا نام لینے والوں سے, حسین کی محبت سے محبت میں خون نکالنے والے سے پوچھو تو صحیح, سیدہ زینب کی چادر کا کتنے میں سودا کر کے آیا ہے. اعلان کر رہے حسین, جو جانا چاہے چلے جاؤ, کل یوں نہ کہنا اللہ اکبر ہمیں نواسے نے پٹوا دیا, ہمیں بچوں کو نواسے نے یتیم کروا دیا, جاؤ چلے جاؤ. عبداللہ بن سعد کھڑے ہوئے, چراغ گل اندھیرا, ایک دوسرے کو ایک دوسرے کا چہرہ نظر نہیں آ رہا, کھڑے ہو کے کہنے لگے حسین آج کہہ دیا, آئندہ ایسی بات نہ کہنا, ہمیں تیرے نانے کی محبت یہاں کھینچ کے لے کے آئی ہے, رات کے اندھیرے میں تجھے چھوڑ کے چلے جائے, جب قیامت کے دن سورج سر پر چمک رہا ہوگا, تیرا نانا حوض کوثر پہ کھڑا ہوگا, اب حوض کوثر پر جا بے کوثر کے لیے جائیں گے, تیرا نانا کہہ دے گا کربلا کے میدان میں میرے حسین کو چھوڑا ہے, حوض کوثر پہ کیا لینے کے لیے آئے ہو. کون بہن ہے؟ سیدہ زینب ہے. بھائی کو دیکھ کے رو رہی ہے کہ آج جی بھر کے دیکھ لے, آج جی بھر کے آنسو بہا لے, آج بھائی کے چہرے پہ آنسو نکل رہے ہیں, کل صبح کربلا کے میدان میں بھائی کے لاشے پہ تڑپتے ہوئے وجود پہ تیرے آنسو نکلیں گے. بہن آگے بڑھی, کہنے لگی حمزہ شہید ہوئے, اُبی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ چادر لے کے آ گئی, اللہ اکبر, اور کہنے سے بھی نہ رکی, اور حضور علیہ السلام سے عرض کر دی تیری تو اجازت دے دو کہ اپنے بھائی کے ٹکڑوں کو اپنے سر کے دوپٹے میں لپیٹ لو, اجازت مل گئی تھی. او میرے بھائیا, جب تیرا کچھ نہ بچے گا, علی اکبر علی اصغر نہ بچے گا, قاسم شبیر نہ بچے گا, اونو محمد نہ بچے گے, حسن کی اولاد نہ بچے گی, حسین کربلا کے میدان میں جب تیرے جسم کے ٹکڑے خون میں لت پت ہو گئے, حسین مجھے اتنی تو اجازت دے دے کہ میں اپنی چادر اتار کر آؤں اور چادر زمین پر بچھا کر تیرے ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے گچھڑی بنا کے اندر لے جاؤں. حسین تڑپ گیا, حسین کی چیخ نکلی, بہنا تیرا پیار, اے بہنا تیرا جذبہ تیرا حب تیرا پیار اپنی جگہ, لیکن ہاں جوڑتا ہوں اگر اپنے بھائی کی زبان کا لاج رکھنی ہے, خبردار خبردار میرے ٹکڑے بھی ہو جائیں اور میرے ٹکڑوں کو جنگل کے پرندے اپنی چونچوں میں لے کے اڑنے لگ جائے, خدا کی خواہش ہے اپنے سر سے چادر نہ اتارنا, اپنا دوپٹہ نہ اٹھانا, اگر تو کربلا کے میدان میں چادر اتار کے آ گئی تو قیامت کے دن میرے نانے محمد کی پگڑی ہل جائے گی. بھائی تجھے کیا کرنا ہے؟ بہنا میرے نانے کا دل بچانا ہے. اللہ اکبر. بہن کو کہنے لگے بھائی بہنا تجھے کیا کرنا ہے؟ رو کے کہنے لگی اگر تجھے میدان میں نانے کا دل بچانا ہے تو میرے خیمے میں رہ کے نانے کا دیا ہوا تحفہ پردہ بچا کے دکھانا. اللہ اکبر.
پھر دس محرم الحرام کا دی اور رانیوں دس محرم الحرام کا دن آ گیا. اس بیل زینب کو کیوں سلام نہیں کرتی؟ اس بیل زینب کو سپارہ پڑھ کے کیوں نہیں بخشتی؟ درود شریف پڑھ کے کیوں نہیں بخشتی؟ ہاتھ میں تسبیح لے کے سبحان اللہ کا ورد کر کے کیوں نہیں بخشتی؟ اللہ اکبر. اور میری عزیزوں, دنیا کی بہن کہتی ہے بھیا میری ایک ہی حسرت ہے, تیری شادی پہ چمکتا جوڑا پہنو اور پھولوں کا ہار تیرے گلے میں ڈال کر اپنے ہاتھوں سے سہرا باندھو, سرما لگائی لوں گی. اللہ اکبر, سرما لگائی لوں گی. واہ میری بہن زینب, واہ نبی کی دھی زینب, حسین کی بہن زینب. نہ لال جوڑا تھا, نہ پھولوں کی مالا تھی, نہ کوئی سہرا تھا, نہ سرما لگائی تھی. اللہ اکبر. ادھر حسین کٹ رہا تھا, ادھر سجدے میں زینب سبحان ربی العالی کہہ رہی تھی. بھائی کی میت کو دیکھ کر کہہ رہی تھی, او لوگو تم نے دنیا کے دولوں کے لال چادریں تو دیکھنی ہوگی, آؤ میرے بھائی کو دیکھو. جب نے خون کی چادر لے کے ڈیزے کی اول پہ ڈیزے کی نوک پہ دھولا, بلکہ قرآن پڑھ کے سنا رہا ہے. اسی لیے کہا میرے عزیزوں, سر ڈیزے پہ حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ, فرشتے بھی ہوئے حیران, تلاوت ہو تو ایسی ہو. لہو کی موج میں ڈوبے بچایا سب کو طوفان سے, گناہگاروں کی کشتی کی حمایت ہو تو ایسی ہو. نبی دادا علی بابا شرافت ہو تو ایسی ہو. رب الرحم, زور کا وقت ہے. اگر تو کسی وجہ سے نماز چھوڑ دے, قضا کر کے پڑھ لے, اللہ معاف کر سکتا ہے. حسین اگر تلواروں کے سائے میں نماز نہ پڑھتا تو خدا کیا معاف نہ کرتا. میرے عزیزوں, پیاس کے لیے پانی نہ مانگا, وضو کے لیے خدا کے دربار میں ہاتھ پھیلائے اور کہا اے لوگوں, تم کبھی مکے مدینے میں زمزم سے وضو کر کے دکھاؤ گے؟ آل رسول حسین اپنے خون سے وضو کر کے دکھا رہا ہے. میرے عزیزوں, ایسا وضو تھا جس وضو نے فرشتوں کو حیران کر دیا. یہ ایسا سجدہ تھا. اے لوگوں, یہ کرام ملکہ تیمیل بیٹھے, گناہ کرو تو گناہ لکھتے ہیں, نیکی کرو تو نیکی لکھتے ہیں, ایک کرو تو دس لکھیں گے, ہزار کرو تو کروڑوں گناہ لکھیں گے. جب حسین نے خون سے وضو کر کے 80-90 تیر تلواروں کے زخم کھا کے جب سجدہ کیا ہوگا, تو فرشتوں نے کہا ہوگا اللہ کتنی نیکیاں لکھے. یا اللہ بتا, حج کا ثواب دے یا عمرے کا ثواب دے. ثواب نے بھی اس وقت ہاتھ جوڑ دیے ہوں گے اور کہا ہوگا اس کا بدلہ تو اللہ ہی دے گا, اور وہ کہا ہوگا یا ثواب نہیں دیکھا جاتا, محمد کا حسین دیکھا جا رہا ہے. میرے عزیزوں, کون حسین رضی اللہ تعالی. اور میرے عزیزوں, اگر دنیا کسی کو مار دیتی ہے, کسی کے مرنے پہ لوگ اپنے حق معاف کر دیتے ہیں, کسی کے مرنے پہ لوگ کہتے جلدی کرو تو مر گئے, اب گلا کیا کرنا. ہائے حسین, تیری تو شہادت اتنی مظلوم ہے کہ 1400 سال ہو گئے, تیرا آج بھی گلا کیا جا رہا ہے. اللہ اکبر. تیرے مقابلے میں کبھی یزید کو لا کے کھڑا کر دیتے, تیرے مقابلے میں کبھی شرم شمر کو لا کے کھڑا کر دیتے. اے لوگو, جسے خدا ذلیل کرے, جسے خدا کا رسول ذلیل کرے. نبی علیہ السلام نے حضرت حسین کو سینے سے لگایا اور رونے لگ گئے. حضرت حسین کہنے لگے نانا کیا بات ہے, ابھی تو آپ ہنس رہے تھے, ابھی آپ نے مجھے سینے سے لگایا اور رو رہے ہو. کہ میرے نواسے, میں تجھے دیکھتا ہوں کہ تجھے میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے خون کو اللہ اکبر ایک کالے اور چٹے رنگ کا جہنم کا کتا پی رہا ہے. جب 10 محرم کو کربلا کے میدان میں شمر سامنے آ کے تلوار نکال کے کھڑا ہوا, شمر کو پھل بیری تھی, سفید کالے نشان تھے. حضرت حسین نے شمر کو دیکھا, کہنے لگے صدق اللہ و رسول, اللہ اس کے رسول نے سچ فرمایا تھا کہ میرے خون کو جہنم کا کتا پیے گا. اللہ اکبر. حکومت والوں دیکھو, میرے سامنے انسان نہیں کھڑا, حسین کا دشمن اس وقت جہنم کا کتا بن کے کھڑا ہوا. خبردار, خبردار, ووٹ جسے مرضی دینا, خبردار, پیار محبت کے اظہار جس سے مرضی کرنا, لیکن حسین کے مقابلے میں کسی کو لے کے نہ آنا. چودہ سو سال کے بعد آج آپ کو مجھے سمجھ میں آیا حق پر تھا یا باطل پر تھا. آج آیا حق و باطل کا فیصلہ تو اسی وقت ہو گیا تھا جب کوفے کے میدان
میدان میں یہ قافلہ جا رہا تھا, کوفے کے بازار میں جا رہا تھا, دیکھنے والے نے دیکھ کر تالیاں بجائی, کہ لگا آگئے مزے, انوکھی تبدیلی لینے اگلے انوکھی تبدیلی کرنے آئے تھے. اللہ اکبر, تبدیلی کا نعرہ لگانے والوں, تو کیا سمجھتے تھے بچ کے نکل جاؤ گے؟ ہم نے تو یکم محرم الحرام کو جب تمہارے قافلے کا رخ کربلا کے میدان کی طرف مڑا تھا, ہم نے اپنے خنجر کو زہر کے اندر ڈبو دیا تھا کہ گن گن کے تمہارے سے بدلہ لے گے. اللہ اکبر, سیدہ زینب سنا لگی, ظالمو شرم کرو, مرنے کے بعد دنیا گلے چھوڑ دیتی ہے, مرنے کے بعد تو دشمنی ختم کر دیتی ہے, تم قتل ہونے شہید ہونے کے بعد حسین کے نال نبی کے نواسے کو تم کس طرح گلوں کے ساتھ یاد کر رہے ہو؟ اتنے میں ایک آدمی آئے, کہنے لگا بی بی آگے کیا پلان ہے؟ پھر لڑنے کے لیے آئے گی, اپنے بچے اپنے جوان لے کے آئے گی, پھر لشکر لے کے آئے گی. ہائے میرے عزیزو, کوفے کے بازار میں پورا کنبہ اور بچے کے جسم پہ کٹ آ جائے, بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, بیل کو خبر ملے, اپنے شوہر سے کہتی ابھی لے کے جا, جب تک نہیں کھولی گی حرام میں کچھ کھاؤں گی. اللہ اکبر, اس زینب کے کلیجے کو کیا داد دو گے, اس کے حوصلے کو کیا داد دو گے, تو پورا کربل کا میدان خاندان سے کٹا ہوا بھرا پڑا ہے, پھر بھی صبر استقلال کا دامن سر کو چھپائے ہوئے گئی اور زین العابدین کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. بھتیجے کہ جی پھپھی اما, کہ میرے بھتیجے یہ کیا بکواس کر رہے ہیں؟ کہنے لگا پھر دوبارہ آؤ گے؟ اللہ اکبر, اے ایسی شکست دی قیامت تک تمہارا سر نہیں اٹھے گا. بی بی زینب کھڑی ہو گئی, کہنے لگی اس کتے کو آج جواب نہ دیا تو قیامت تک اللہ اکبر دنیا کے کتوں کے منہ میرے بھائی کی طرف کھلے گے. کہنے لگی بیٹے ان سے پوچھ کر تمہارے یہاں زہر کا وقت کب ہوگا؟ کبھی تھوڑی دیر بعد ہوگا. اذان کون دے گا؟ کب موذن دے گا؟ جب اذان ہوئی, کہنے لگی ابھی بتلاتی ہوں, اذان ہوئی, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. زینب سے برداشت نہ ہوا, چیخیں نکل گئی. زین العابدین دادے کا نام سن کر کوکے مار کے رونے لگا, پھپھی ابا کیا ہوا؟ اللہ اکبر, دادا محمد یاد آ گیا, جن کو گودیوں میں کھلایا, جن کو کندھے پر بٹھایا, جن کو زبان نکال کر جو سائی, آج کربلا کے میدان میں اس طرح بے وارث پڑے, ان کے کفن دینے کے لیے تیار کوئی نہیں, ان کو کہیں دفنانے کے لیے ان کے اوپر مٹھی بھر مٹی ڈالنے کو تیار کوئی نہیں. وہ کہا گیا ہرامڑی کی اولاد جو کہہ رہا تھا دوبارہ آؤ گے, وہ کہا گیا بےمان کا بچہ جو کہہ رہا تھا دوبارہ سر اٹھاؤ گے. اللہ اکبر سامنے آیا. اللہ اکبر, کہنے لگی بھتیجے کہ جی پھپھی اما, کیسے پوچھ کہ شہر کس کا؟ کہنے لگے ہمارا. کہ وطن کس کا؟ ہمارا. حکومت کس کی؟ کہ ہماری. مسجد کس کی؟ ہماری. مؤذن کس کا؟ ہمارا. امام کس کا؟ ہمارا. اذان کا وقت کس نے تعین کیا؟ کام نے. اذان کس کی اجازت سے دی؟ ہماری اجازت سے. کہا اذان تو نے سنی؟ بتا بتا. اذان میں شیور کا نام آیا, یا شیور کے بابے کا نام آیا, یا میرے دادے کا نام آیا, حسین کے بابے, فاطمہ کے بابے کا نام آیا. کانپ گیا, لرز گیا, کہنے لگا تمہیں کاٹ دیا, مٹا دیا, پھر بھی تمہارے دادے کا نام ہے. اے ظالمہ, اگر آج اگر آج ہمارا کربلا میں قربہ کفنے کے بعد تیرے دادے کا نام آتا تو جیت تیری تھی, ہار ہماری تھی. کٹنے کے بعد, لٹنے کے بعد, پٹنے کے بعد آج بھی اذانوں میں ہمارے دادے کا نام گونج رہا ہے, تو سن لے کوفے والے تم ہار گئے, محبت کے گھرانے والے جیت گئے. او لوگوں, تم اس جیت کو سیدہ زینب نے جس جیت کا اعلان کوفے کے بازار میں یزید کے دربار میں کیا تھا, تم اس جیت کو ہار کے اندر کیوں بدل رہے ہو؟ سجدہ کرنے والا, روزے رکھنے والا, نوافل پڑھنے والا, خیرات کرنے والا, دیوں کو دیکھ لو, پردے بچانے والی, چہرے چھپانے والی, پیر کی جتی کے رنگ کو بھی پردے سے ڈھانپنے والا قربان رسول کا ملے گا. خدا را خدا را خدا را, اے امت کے نوجوان لو, اگر نماز پڑھتے ہو تو ان دس دل میں اور نمازوں کی کثرت کرو, مسجدوں کو بھر دو. جمال مدنی سے, عزیزی صاحب سے کہہ دو, آج ان دس دنوں میں مسجد کو تالا نہیں لگے گا. امت کا نوجوان وہ سجدہ کرے گا جو حسین نے کربلا کے میدان میں کیا تھا, وہ قرآن پڑھے گا جو حسین نے نیزے کی ایڈی پہ پڑھا تھا. اللہ اکبر, مسجد آباد کر دو, راتوں کو سونا چھوڑ دو, اور تہجد میں, نمازوں میں, اذانوں میں, اداؤں میں, تبلیغ میں, سروزے میں, چلے میں, قرآن کی تلاوت میں, اور میرے عزیزوں خیرات میں, کردار میں, سخاوت میں, پرایوں کو, دشمنوں کو معاف کرنے میں, اپنوں کو گلے لگا کر ساری دنیا کو بتا دو, حسین کل بھی ہمارا تھا, حسین آج بھی ہمارا.
نمازوں کا اہتمام کرو گے میرے بھائی، نو دس محرم کا روزہ رکھو گے، فرض نہیں ہے نفلی ہے، رکھ کے دکھاؤ گے انشاءاللہ تعالی. حسین پگڑی والا، ٹوپی والا، داڑھی والا، حسینیوں کی پہچان بتلا کے جا رہا ہوں، مارکیٹ میں حسین کی پہچان دے کے جا رہا ہوں، پگڑی حسین کی شان میرے عزیزوں، ٹوپی حسین کی شان، داڑھی حسین کی شان، ٹکنوں سے چلواروں کی حسین کی شان، تقوی حسین کی جھولی کی لوڈی، پرہیزگاری خیرات سخاوت حسین کی شان ہے. بتاؤ بتاؤ، ٹوپی پگڑی داڑھی کا خیال کون کون رکھے گا، اور حقیقی معنوں میں کون کون حسینی بن کے دکھائے گا؟ اب تم خیرات کرو، جو مرضی کرو، اللہ قبول فرمائے، لیکن ساری چیزیں اللہ کی رضا کے لیے کرنا. کس کی رضا کے لیے؟ اور جس کے پاس پیسے کوئی نہیں، ضروری نہیں ادھار پکڑے، ضروری نہیں کہ سات والی سے 1000 ادھار لے، بوبو تجھے وہ تو مجھے 1000 ادھار دے دے، میں دودھ کے شربت بناؤں گی، اگلے ہفتے شور سے لے کے دے دوں گی. اور نا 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 نا، کربلا کے میدان میں دودھ کا شربت نہیں پیا تھا، کربلا کے میدان میں سادہ ٹھنڈا پانی نہیں پیا تھا، بلکہ فاقہ مستی میں رہ کر اللہ کا قرآن سنایا تھا، خاموش رہ کر پیغمبر نانے کا پیغام پہنچایا تھا. یہ پیغام کربل کے میدان میں کربلا والوں کے ساتھ دفن نہ کرو، یہ پیغام اٹھتے اٹھتے میرے عزیزوں پوری دنیا میں پھیلا، یہ پیغام نظام الدین میں آیا، یہ پیغام حاجی الیاس رحمت اللہ علیہ کی جھولی میں آیا، یہ مقام یہ پیغام مولا رشید احمد گنگوہی کے پاس آیا، یہ امداد اللہ مہاجر مکی مدنی کے پاس آیا، یہ پیغام مولا قاسم نانوتوی کے پاس آیا، یہ پیغام کا بیڑا پھر مفتی محمود کے کندھے پر ڈال دیا، یہ بیڑا پھر میرے عزیزوں شیخ العرب والا جب حسین احمد مدنی کی جھولی میں دے دیا، پھر مولانا یوسف بنوری کو دے دیا، پھر غلام غوث ہزاروی کو دے دیا، امام الاولیاء لاہوری کو دے دیا، امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری کو دے دیا. یہ پیغام میرے عزیزوں زبان در زبان، کندھے در کندھے چلتا رہا ہے. آج یہ پیغام میرے عزیزوں مدنی صاحب کی مسجد میں آپ کے اور میرے کندھے پہ ڈال دیا گیا. میرے عزیزوں اس پیغام کو پہنچانے کا بیڑا اٹھاؤ گے، اس پیغام کو اپناؤ گے، امت تک اس پیغام کو پہنچاؤ گے، تو خدا کی قسم دنیا حسینی نہیں کہے گی، عرش والا حسینی کہے گا. دنیا میرے عزیزوں امتی نہیں کہے گی، عرش والا نبی کا امتی کہے گا. میرے عزیزوں دنیا تمہیں غلام نہیں کہے گی، عرش والا نبی کا غلام کہے گا. تو سب سے پہلے ذکر حسین سننے کے لیے ہمیں آپ کو نماز کا عادی بننا پڑے گا، مگر نہ میرے عزیز ہو تو گھنٹے کا ذکر حسین تیری میری زندگی نہیں بدل سکتا. اگر میرے عزیز ہو آپ میں اس بھروسے پہ بیٹھے ہیں کہ اللہ نبی قیامت کے دن با پکڑ کے جنت میں داخل کر دیں گے، تو یہ بھروسہ تو حضرت حسین کو رکھنا چاہیے تھا، یہ بھروسہ تو سید زینب کو رکھنا چاہیے تھا، یہ بھروسہ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو رکھنا چاہیے تھا. میرے عزیز ہو 22 لاکھ مربع میل کا حکمران ہے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ہے. میرے عزیز ہو زخموں سے چور چور ہے، پیٹ پھرا پیٹ پھٹا پڑا پر آنتوں سے میرے عزیز وہ خوراک باہر نکل رہی ہے. حضرت علی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے لیے آئے، حضرت حسن کی آنکھوں میں آنسو اور جسم پہ خون دیکھا. حضرت علی کہنے لگے عمر لگتا ہے موت کے ڈر کی وجہ سے رونے لگ گیا. کہنے لگے علی تیرا خدا بھلا کرے، بھلا عمر موت کے ڈر کی وجہ سے نہیں روئے گا، بلکہ عمر تو اس وجہ سے رو رہا ہے پتہ نہیں عمر کے ساتھ مرنے کے بعد کیا کیا جائے گا. جسے بار بار کہا گیا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو تاج نبوت تیرے سر پہ سجتا، بدر کے میدان میں کہا گیا لو نزل عذاب من السماء ما نجا منکم غیر عمر و سعد، اگر خود تیری رائے پر اگر عمل نہ کیا جاتا یہ تو اللہ نے معافی کا اعلان کر دیا، تو اگر آسمان سے عذاب نازل ہوتا تیرے اور سعد کے علاوہ دنیا کے اندر کوئی نہ بچتا. یہ کون عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے؟ میرے عزیز و گھر تشریف لے آئے، معصومانہ انداز ہے، پریشانوں کے بیٹھے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھ لیا عمر کیا بات ہے آج ہوائیاں تیری آواز بھاگتا ہے، آج تیرا رنگ بدلا بدلا لگ رہا ہے. کہنے لگے کملی والے آپ گھر آپ کا، مکان آپ کا، حرم آپ کی، گھر والی آپ کی، عزت والی آپ کی، چھوٹا منہ بڑی بات کرنے لگا ہوں، عمر کون ہوتا ہے تیرے گھر کے اندر مداخلت کرے، جو گھر خدا کے حکم سے چلتا ہے عمر کی رائے وہ کیا کرے گی؟ حضور نے فرمایا عمر بتا کیا بات ہے؟ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خدا کے پاک پیغمبر تیرے
تیرے گھر کے اندر کبھی کوئی سائل آتا ہے، تیرے گھر کے اندر کبھی کوئی فقیر آتا ہے، تیرے گھر کے اندر کوئی حاجت مند آتا ہے، تیرے گھر کے اندر کوئی ضرورت مند آتا ہے، آ کر آپ سے کپڑے لتے کا سوال کرتا ہے، پردے کا حکم نہیں آیا، رحمت والے نبی تیری بیویاں کبھی ادھر کو جاویں کبھی ادھر کو جاویں، عمر کی غیرت گوارا نہیں کرتی، کسی غیر محرم کی نگاہ تیری گھر والی کے چہرے پر، اس کے لباس پر، اس کی پیر کی جتی کے اوپر پڑ جائے، ہماری عزت بحال کر۔ اس وقت حضرت زینب کان لگا کے سن رہی تھی، اچھا عمر دیکھیں گے، اما زینب سامنے آ گئی، خاتم النبیین ہیں، سارے نبیوں کے سردار ہیں، وہاں میرے عزیز ہو گھر والے بھی ہیں، شوہر بھی ہیں اور بیٹی کے باپ بھی ہیں، چڑھ گئی اما جی، کیا بات ہے، عمر کو اتنی اللہ شری دے دی، عمر کو اتنا اپنے آپ میں فری کر لیا، ہمارے گھر میں مداخلت کرنے لگے، اے ہوا کیا لاڈلی، کہنے لگی ہوتا کون ہے، نبی آپ ہو، شریعت آپ پر اتری، عمر کون ہوتا ہے، میرا پاک پیغمبر اگر تیری غیرت گوارا کرتی ہے تو عمر کی غیرت کیوں نہیں گوارا کرتی، کوئی آئے جائے کیا ہماری عزتوں پر یا ہمارے پہ بھروسہ نہیں ہے، ہم عام عورتیں، کسی کی اتنی ضرورت کہ ہمارے پر نگاہ اٹھاوے گا، خدا نہیں ہے۔ جبرائیل علیہ السلام حکم لے کے آ جاتے ہیں، زینب تو سچی بات کر رہی ہے، جو آنکھ کی گھون آنکھیں نہیں اٹھائے، آنکھ کی پلک اٹھائے گا اس کا ڈیلا نکال کے باہر رکھ دوں گا، لیکن میرے عزیزوں حضرت عمر کے مرتبے کو بتلانا تھا، پتا تھا 1400 سال کے بعد گلیوں میں، چوراہوں میں، کونوں میں، کھوچوں میں، کونے کھوچے کے اندر، مکانوں کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ انگلی اٹھائی جائے گی، پروردگار عالم نے اللہ اکبر نبی کے گھر میں نبی کے عمر کی بات کو منوا دیا۔ میرے عزیز سیدہ زینب اپنی جگہ کہہ کے بیٹھ گئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جگہ کہہ کے چلے گئے، مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دونوں کی بات سنی، کہنے لگے انکار کروں تو عمر ناراض ہو جائے گا، اگر ادھر انکار کر دوں تو میرے گھر کے اندر جھگڑا ہو جائے گا، اللہ اکبر۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام آ گئے، اللہ جل شانہ نے عجیب فیصلہ فرما دیا، مقام عمر کو بھی بچا دیا، تیرے گھر کی غیرت کو بھی بچا دیا ہے، کہا کیا ہوا، یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، اپنی گھر والیوں سے کہہ دو، اپنی بیٹی سے کہہ دو، اللہ کہہ رہے آج کے بعد گھر ہو یا باہر ہو، اللہ اکبر ننگا سر کرنے کی، چہرہ کھلا رکھنے کی اجازت نہیں ہے، اگر عمر کی غیرت تیرے چہرے پہ کسی کی نگاہ برداشت نہیں کرتی تو خدا بھی تمہارے چہرے پر کسی کی نگاہ برداشت نہیں کرتا۔ اللہ کیوں فراموش کرتے ہیں ان کو، بھول گئے، آج دنیا کہتی ہے وا صحابہ کا نعرہ کیوں لگاتے ہو، میں نے کہا خادم صحابہ، غلام صحابہ، جانشار صحابہ، وفادار صحابہ، بیٹیاں دینے والے، بیٹیاں لینے والے، پیغمبر کے گھر گندم کے توڑے اٹھا اٹھا کے لانے والے، ستو کھجوروں کے توڑے اٹھا اٹھا کے لانے والے، رب کعبہ کی قسم ہے، اور دنیا 500 روپے دے کے پھول نہیں سماتی، وہ دیکھو نبی کے دروازے پہ ایک عورت بیٹھی ہے جو دودھ پیتا بچہ لے کے آ گئی، کہنے لگی گھر وقت کونے کونے میں نظر ڈالی، نہ شوہر نظر آیا، نہ جوان نظر آیا، نہ ابا نظر آیا، نہ بھائی داماد نظر آیا، اللہ اکبر، یہ دودھ پیتا دودھ چھڑا کے لے آئی، کملی والے اللہ کے راستے میں جا کے اللہ نہ جائیو، اسے بھی ساتھ لے جا، اپنے سامنے بٹھا لیو، ہاتھ میں پکڑ کر کے کافروں کے سامنے کر دیو، تیر سینے میں لگے گا، پیغمبر تیری جان کا تحفظ ہوگا، خون اس کے حلق سے نکلے گا، کلیجہ اس کی ماں کا ٹھہر جائے گا، جب خون نکلتا دیکھے گا، ماں آنسو نکالے گی، عرش والا تیرے میرے سے راضی ہو جائے گا۔ ان کو کہتے ہو یہ صحابہ کا نام کیوں لیتے ہیں، خدا پاک کی قسم ہے، حضور نے ہاں کر دی تو ہاں ہے، نبی نے نہ کر دی تو نہ ہے، نبی نے کہہ دیا رات ہے تو رات ہے، نبی نے کہہ دیا دن ہے تو دن ہے، یقین دار کون ہے، اللہ اکبر، نبی کا صحابی رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے، جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہے، حج کے سفر سے واپس آ رہے ہیں، راستے کے اندر میرے عزیزو اپنے خادم سے کہا سواری روک دے، اترے اور پانی کا برتن ہاتھ کے اندر لے لیا، دور جا
کے بیٹھ گئے. اللہ اکبر, نہ پیشاب نہ پخانہ نہ کوئی حاجت پوری کی. تھوڑی دیر کے بعد لوٹا پانی کا لے کے واپس آ گئے. کسی نے کہہ دیا کیا وجہ تھی, ہم تو سمجھے پیشاب استنجے کے لیے گئے ہو گئے. کہ رحمت دو عالم کے ساتھ ایک سفر بنا رہے تھے, اسی جگہ پہ حضور کی سواری رکی, اللہ کے پیغمبر کو حاجت ہوئی, خدا کا پیغمبر پانی کا برتن لے کے اس جگہ جا کے بیٹھ گیا جہاں میں جا کے بیٹھا تھا. آج عرصے کے بعد اس جگہ سے گزر ہوا, مجھے آمنا کا لال یاد آ گیا, سونا لجپال یاد آ گیا, فاطمہ کا حسن حسین کا نانا یاد آ گیا, علی کا سسر یاد آ گیا, اللہ اکبر فاروق اعظم صدیق کا دماد یاد آ گیا. اور میں نے کہا تجھے پیشاب تو نہیں آ رہا, اس جگہ جا کے بیٹھ جائے. دنیا وضو کی سنت کو زندہ کرتی ہے, تو یہ محمد کے طریقے کو قیامت تک کی صبح زندہ کر کے چلا جائے. اور واقعی میرے عزیزو, جس طرح کی اس وقت شادیاں اس محرم کے مہینے میں ناجائز ہیں, شادیاں کرو, شادیاں کرنے کی اجازت ہے, لیکن اس مہینے میں کنجر خانہ شادیوں کے ساتھ کرو گے, ہجڑے نچواؤ گے, کچھڑے نچواؤ گے, مہندی کی رات فنکشن کرو گے, خدا پاک کی قسم ہے حسین تو کیا, حسین کا نانا بھی ناراض ہو جائے گا, ابا بھی ناراض ہو جائے گا, حسین کی خالہ زینب ناراض ہو جائے گی, حسین کا خالو عثمان غنی ناراض ہو جائے گا. او لوگو, اگر اپنی خرافات کو تم نے شادیوں بیاہوں میں موت میت میں ختم نہ کیا, تو قیامت کے دن خالی ورقہ خدا کے میدان میں لایا جائے گا. دنیا کہے گی حاجی صاحب ہے, دنیا کہے گی نیکوکار ہے, مکہ مدینہ میں تکاف کرنے والا, دنیا کہے گی خیرات کرنے والا, اپنے مال سے زیادہ زکات نکالنے والا. اللہ فرمائیں گے اس نے میرے نبی کے طریقے کو دبا دیا اور خاندانی رسومات کو اچھال کر رکھ دیا. یہ اپنے بیٹے کی شادی میں ڈھول بجوا رہا تھا, طبلے بادشاہ بجوا رہا تھا, ناچ ناچ کے دکھا رہا تھا, یہ حاجی مجھے اتنا برا لگا, اسی وقت میں نے اس کے سارے عملوں کو غارت کر دیا. شوق کے مہینے میں کوئی بھی ایسے کام کرے گا ہر کوئی ناراض ہوگا. شادی کرو, مسجد کے اندر نکاح کرو, دی کو دروازے سے رخصت کرو, لڑکے والے پیغام دے دیں, یہ جی روٹی گھر سے کھا کے آئیں گے, آپ کی گھر سے پانی کی بوند نہیں پیئیں گے, آؤ آ کے گاڑی لے کے آؤ, مسجد کے مولوی صاحب کو بلاؤ, نکاح پڑھاؤ, وہ جو تم نے مہندی پہ کیسے پیسہ خرچ کرنا ہے وہ مولوی صاحب کو دو. اپنے علاقے کی کسی مسجد میں دے دو, اپنے علاقے کے کسی مدرسے میں دے دو, دیکھو پھر گھر میں رحمت آتی ہے. نو مہینے گزرنے کی دیر ہے, گود میں ری ری کی آواز آئے گی, دیکھو گے جہاں کے بیٹی تو رابعہ بصریہ نظر آئے گی, جہاں کے دیکھو گے رب کعبہ کی قسم عبد القادر جیلانی نظر آئے گا. ورنہ اللہ تمہاری ایسی کمائیوں کو اسپتالوں پہ خرچ کروائے گا, کٹ پٹی ہوگی, چیڑ پھاڑ ہوں گے, پٹیں گے پیٹ. محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوا, ذی الحج کا مہینہ آخری اشرا, اور محرم الحرام کا مہینہ آیا. ہر جگہ میرا عزیزو کپڑے کے رنگ بدل گئے, پرچم کے رنگ بدل گئے, بینر کے رنگ بدل گئے, ہو کا عالم ہو گیا. میرا عزیزو جب پاکستان آزاد ہوا اس وقت اتنا خوف ہراس ہندوؤں سے, کراڑوں سے, سکھوں سے نہیں تھا, جتنا محرم الحرام کے مہینے میں مسلمان کو مسلمان سے ہو رہا ہے. چار آدمی کھڑے نہیں ہو سکتے, دو آدمی کھڑے نہیں ہو سکتے. بتاؤ میرا عزیزو, کربلا مظلومیت کی داستان ہے کہ بدماشی ہوئی تھی, کوئی فور شیڈول کے اندر, کوئی دفعہ 144 کے اندر, کوئی 16 ایم پیو کے اندر, کوئی زبان بندی کے اندر آ جاتا ہے. ممبروں کے اوپر خطیب کو بیٹھنے کی 3-3 مہینے جمعے پڑھانے کی اجازت نہیں. مجھے ایمانداری سے بتاؤ کیا یہ وہ دور ہے جو میرا زیرو کافروں کا دور تھا؟ اللہ کی عزت کی قسم ہے آج فور شیڈول ہے, آج 3-3 مہینے کی زبان بندی ہے. یہ تو 1400 سال پہلے جب ابو جہل زندہ تھا اس وقت بھی یہ کام نہیں ہوا تھا. رحم گھر میں کعبہ کے اندر کملی والا رات کے اندھیرے میں مصلے پہ کھڑے ہو کے جب قرآن سنایا کرتا تھا, تو ابو جہل اس کی پوری جماعت حرم کے دیوار کے سامنے آ کے قرآن سنا کرتی تھی. روڈ بند اعلان ہوں گے, 9 محرم کو 10 محرم کو گھر سے نہ نکلے, چھت پہ چڑھنے والے کو گولی مار دی جائے گی. اتنا بڑا ظلم حضرت حسین سے.
پھر اگلی بات آپ سے کہوں گا, میری بات پر اتفاق کرو گے, دس محرم الحرام, جب محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتا ہے اس وقت صدیق کی خلافت یاد آتی ہے, عمر عثمان کی خلافت یاد آتی ہے. اے ظالموں بغیر تو جب محرم کا مہینہ ہوتا ہے اسی وقت تمہیں امیر معاویہ یاد آتا ہے, گیارہ مہینے میں یاد کیوں نہیں آتا؟ گھٹاؤ گھٹاؤ پونے 1400 سال ہو گئے تم امیر معاویہ کے شان کو گھٹاتے رہو, 1400 سال ہو گئے تم صدیق عمر کی خلافت کا انکار کرتے رہو. رب کعبہ کی قسم, جب نبی کے ہاتھ میں انہوں نے ہاتھ دیا تھا اللہ نے ان سے وعدہ کر لیا تھا دنیا تمہیں گھٹائے گی, میں قیامت کی صبح تک تمہارے شانوں کو بڑھاتا رہوں گا. چمگادڑوں کے میرے عزیزوں ادھر ادھر پھرنے سے, صبح صبح میرے عزیزوں چمگادڑوں کے ادھر ادھر پھرنے سے میرے عزیزوں کیا سورج نے طلوع ہونا چھوڑ دیا؟ میرے عزیزوں شام کو ادھر ادھر چمگادڑیں پھر رہی ہیں, کیا چاند نے نکلنا چھوڑ دیا؟ صحابہ چاند ہیں, صحابہ ستارے ہیں, صحابہ سورج کی مانند ہے. رب کعبہ کی قسم ہے, بند کمرے میں کھڑکیاں بند کر لو, بند کمرے کے اندر میرے عزیزوں روشن دان بند کر لو, دروازے بند کر لو, دروازوں کی دروں کے اندر کپڑا رکھ دو. صحابہ کا ایمان اتنا چمکتا ہوا ہے رب کعبہ کی قسم پہاڑوں کے دامن میں بھی صحابہ کے ایمان کی روشنی نظر آئے گی. ادھر کچھ عرصے بعد اعلان ہوا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ. جب رحمت والے نبی نے اعلان فرمایا پورے کا پورا گھرانہ مسلمان ہو گیا, خدیجہ مسلمان ہو گئی, زینب رقیہ ام کلثوم مسلمان ہو گئی, حضرت لقید نے بھی کلمہ نہیں پڑھا, اب العاص نے بھی کلمہ نہیں پڑھا. اس وقت میرے عزیزوں یہ حکم بھی نہیں آیا تھا کہ لا اکراہ فی الدین, سختی کوئی نہیں کرنی, مارنا مورنا نہیں, پڑھے تو پڑھ لے. مکہ ملتان ہو, سسرال کراچی ہو نا, آدمی دوری نہیں دیکھتا, سکھ دیکھتا ہے, کہتا ہے سکھی رہے گی, بے شک بیا دو انگلینڈ بیا دو, چل سکھی سکھی زندگی گزارے گی, لڑکا بڑا شریف ہے اچھا رکھے گا. مکے والوں نے جینا پریشان کر دیا, حرام کر دیا, دوبر کر دیا. حضور ہجرت کا ارادہ لے کے اللہ کے حکم سے صحابہ کو لے کے چلے, ابو العاص نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, آپ نے فرمایا میری بیٹی سکی ہے, آج نہیں تو کل اللہ اسے ایمان کی دولت دے گا. آپ سیدہ زینب کو چھوڑ کے آ گئے اور کہا حالات کی بہتری ہوئی, وہاں جا کے قدم ٹک گئے, بیٹی میں تجھے بلا لوں گا. میرے عزیزوں بھی دوسرا سال گزرا تھا, بدر کا مارکا آ گیا, یہ بدر میرے عزیزوں لڑائی کے لیے کافی نہیں آئے تھے بلکہ اپنے قافلے کے بچاؤ کے لیے, تجارت کے سوال کی حفاظت کے لیے آئے تھے. میرے عزیزوں اس میں صرف میرے اپنے کافی نہیں آئے, حضرت علی کا بھائی حضرت عقیل بھی ساتھ آئے کافروں کی طرف سے, نبی کا چچا حضرت عباس بھی ساتھ آئے, اور میرے عزیزوں برادری کا رکھ رکھاؤ رکھنے کے لیے نبی کا داماد حضرت لقید ابو العاص بھی ساتھ آ گئے. ادھر مارکا ہوا, اللہ جل شانہ اما نواز نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی اور کفار مکہ سردار مکہ 70 کے قریب قیدی ہو گئے. جب امام الانبیاء نے نگاہ اٹھائی تو آپ کے قیدیوں میں مسلمانوں کے قیدیوں کے پاس نبی کا داماد بھی رسیوں سے بندھا ہوا کھڑا ہوا. آپ نے صحابہ کی طرف دیکھا, فرمایا سے پہچانتے ہو؟ یہ وہی ہے جو میں محمد کے دروازے پہ مکے میں دولہا بن کے آیا تھا. یوں نہیں کہا اس کی رسی کھول دو, گھر بھیج دو, کھلاؤ پلاؤ, سلوک برابر. مسلمانوں کیا کیا جائے, انہیں چھوڑ دیں؟ دو مشورے ہوئے, مکے والوں کو عرب والوں کو لکھائی آتی تھی اور ادھر میرے عزیزوں اس سے ناواقف تھے صدیق عثمان علی صحابہ رضی اللہ عنہما, کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ مشورہ یہ ہے ان کو ہمیں لکھائی سکھائے ہم تمہیں آزاد کر دیں گے, اور جن کو لکھائی نہیں آتی 1000 درہم سے لے کر 4000 درہم دے دیں ہم تمہیں آزاد کر دیں گے. سب کو پیغام دیا درہم و دینار لے کے آؤ یا لکھائی سکھاؤ. ابو العاص نے اپنے بھائی کنانہ کو مکے پیغام بھیجا کہ میرے پاس ہے کچھ نہیں, اگر تیرے پاس ہے, اور یا میری بیوی زینب کو پیغام دے دے کچھ فدیہ دے تاکہ مجھے آزادی دی جائے.
अम्मा जैनब ने बक्से फरोले, अम्मा ने सराना उठाया होगा, तकिया उठाया होगा, अम्मा जान ने दाएं बाएं नजर डाली होगी, अपने तो सारे मदीने में चले गए परदेशों। ओए लोगों, परदेश के अंदर इतनी जल्दी धीरानी के सर पे हाथ कोई नहीं रखता, उसकी मदद कौन करेगा। सैयदा जैनब रजी अल्लाह अन्हा खामोश बैठी है, अचानक अपने हाथों को उठाया, अपने गले में लगाया, और वो हार जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवाली ने सैयदा खदीजतुल कुबरा ने हजरत जैनब को शादी के मौके पर दिया था, वो हार उतार दिया। कहने लगी, देवर जी की नाना का जल्दी करिए, हार लेके मक्के चला जा और जाके मेरे अब्बे को देख, तेरी बेटी के पास इसके अलावा है कोई नहीं, मेरे घर वाले को छोड़ दे। जब ये हार मेरे अजीजों अबुल आस के हाथ में गया, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदिया वसूल कर रहे हैं, आपकी निगाह उठी, अचानक अबुल आस लतीफ के हाथ की तरफ नजर पड़ी, रसूलुल्लाह की आंखों से आंसू न रुके। साहबा कहने लगे, अल्लाह तेरे चेहरे को हमेशा हंसता रखे, क्या बात है, आपकी आंख में आंसू क्यों आ गए। फरमाओ लोगो, वो हार देखो, हार देख के मुझे मेरी खदीजा याद आ गई है। मुझे ईमानदारी से बताओ, मैं उनसे सवाल करता हूँ, अल्लाह अकबर, जो रात को ये गनो नजरो करते हैं, दिल के उजाले में इस्मत दरी करते हैं, फिर आकर सबील दूध की, फिर आकर नियाज हुसैन के नाम की लगाते हैं, ओए सबील पे दूध पियो तुम्हारी मर्जी, तुम अनाज खाओ चावल खाओ, तुम नियाज हलवे और चने की खाओ या नान की खाओ तुम्हारी मर्जी, लेकिन पीने वाले से और पिलाने वाले से मैं पूछता हूँ, बताओ तुमने हुसैन की जिंदगी का कितने में सौदा किया। हुसैन आदि था, हुसैन सजदे करने वाला था, हुसैन रोने वाला था, हुसैन भलाई करने वाला था, बताओ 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 इन हुसैन के अनमोल मोतियों को किस मार्केट में कितने पैसों पे हमने बेच दिया है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास जब यह हार आया, अल्लाह के पाक पैगंबर ने फरमाया, लतीफ अबुल आज जरा हार दिखाइयो। जब हार दिखाया, हुजूर हाथ में देख के रोने लग गए। साहबा कहने लगे, माँ बाप कुर्बान हो, कहिए मेरी खदीजा की निशानी है, जैनब को जाते वक्त मेरी खदीजा ने दिया था। सहाबा, अगर मैं आपसे कुछ मांगू तो दोगे, या रसूलल्लाह हुक्म कीजिए। फरमाया, हार भी दे दो और मेरे दामाद को मेरी बेटी की झोली में दे दो। साहबा कहते, कमली वाले, ये तो हार की बात है, मोहम्मद हमने तो तेरे कदमों पे जान देने का वादा कर रखा है, जल्दी जा। जब ये चले, अबुल आस का जी का, मैंने तेरी माननी तू मेरी मान ले, का क्या, का बेटी के बगैर मेरा जी नहीं लगता, जाके मेरी बेटी को भेज दे, मुझे बड़ी याद आती है। फिर उन्होंने वादा किया, मैं जाते ही भेजूंगा, और गए और जाके सैयदा जैनब को रुखसत कर दिया, रवाना कर दिया। दूसरी मरतबा माले तिजारत लेके फिर मदीने की तरफ आए, मुसलमानों ने आड़े हाथों से आन लिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास माल समेत ले गए, हुजूर ने फिर आज़ाद कर दिया। जब माल समेत मदीने की गलियों से सड़क पार कर रहे थे, साहबा कहने लगे, अब तो गैरत खा, अब तो कलमा पढ़, देख देख तुमने किया क्या, वो तुम्हारे साथ क्या कर रहे हैं। अबुल आस मक्के की मदीने की सड़क पे खड़े होकर रोने लग गए। अचानक मेरा अजीजों निकले, कहने लगे, ऐसे कलमा नहीं पढ़ूंगा, अल्लाह अकबर, अगर मैंने यह कलमा पढ़ लिया यही रह जाएगा, दुनिया कहेगी नबी का दामाद मुसलमानों का कौम का, दुनिया का दामाद लोगों का माल खा गया। मक्के वापस गए, सैने हरम के अंदर जाके खड़े हुए, अपनी अमानत ले ले, तेरा सोना तुझे वापस, तेरा माल तुझे वापस, तेरी चांदी तुझे वापस, अपने घर नहीं गए। ओ लोगो, अलैलान कलमा पढ़ रहा हूँ और मदीने जा रहा हूँ, अपने ससुर के पास जा रहा हूँ, अपनी बीवी के पास जा रहा हूँ, अपने ससुराल जा, रोक सको तो रोक लो। आज अबुल आस कह रहे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। फिर ये मदीने आए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, अल्लाह के नबी की हयाती में साथ, नबी की वफात के बाद मदीने में। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में इन्होंने गोशा नशीनी इख्तियार कर ली, अलग अलग जिंदगी गुजारी। फिर ज़िलहज के महीने में आपका इंतकाल हुआ, तो मालूम हुआ कि नबी की एक दी नहीं, नबी की चार है, और चारों में सबसे बड़ी कौन है, और उसके शौर का क्या नाम है, अबुल आस। तेरे नाम लकीत अबुल आस बिन रबी, अपने बच्चों का नाम रखोगे लकीत, नबी का दामाद है। फिर मेरे अजीजों, गलियों में चले जाओ, चौकों में चले जाओ, चौराहों में चले जाओ,
ہر جگہ میرے عزیزو پنج تن پاک بے شک پنج تن پاک ہے, لیکن اس پنج تن میں میرے عزیزو تمہیں تین چار کیوں یاد ہے, پانچواں کہاں چلا گیا؟ کربلا کے شاہ سوار کی زندگی فاطمہ کی گود سے ننے کے کندھے پر, پھر میرے عزیزو کربلا کے میدان میں حسن کہاں چلا گیا, حضرت حسن کہاں چلا گیا, حضرت حسن کہاں چلا گیا, یہ کون حسن ہے؟ میرے عزیزو جب پیدا ہوئے آپ کے باپ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نام رکھا, اللہ کے نبی تشریف لے آئے, فرمایا اس کا نام یہ نہ رکھ, اس کا نام حسن رکھ دے, حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد کے نام تھے, اللہ جل شانہ نے ان ناموں کو سنبھال رکھا تھا, یہ کون حسن ہے؟ رحمت دو عالم جب بھی نماز پڑھتے انہیں اپنے آگے سامنے بٹھا لیا کرتے, یہ خود اکر حضور کی چنڈی چڑھ جایا کرتے, خدا کا پیغمبر سجدے سے سر نہ اٹھاتا جب تک یہ اپنی مرضی سے نہ اترا کرتے تھے, یہ کون حسن ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اپنے بچوں اپنے شوہر سمیت حضور کے گھر رہنے کے لیے آ گئی, جیسے چھٹیوں میں آتی ہے ابا کے گھر آ گئی, قربان جاؤں کتنا بیٹیوں سے پیار ہے, اپنی بیٹی کو کھٹڑے پر پاس سلا رکھا ہے, یا تو دادا نانا دیکھ کے بیٹی سے کہتے ہیں پرے سو جا, بچوں کے شور کی وجہ سے نیند نہیں آتی, مام میں تانا دے دے کے مار دیں گے, لے دو کو چھوڑ آتی ہے سب کو لے آئی, رات کا وقت ہے سیدہ فاطمہ سو رہی ہے, حسنین کریمین سو رہے ہیں, حضرت علی بکل چادر اوڑھ کے سو رہے ہیں, حضرت حسن اٹھے اپنی ماں کو ہلا کے کہنے لگے امی مجھے پانی دے دے, اما فاطمہ اٹھی پانی کا برتن لے کے مٹکے کے پاس گئی, حضور کی آنکھ کھل گئی, فاطمہ کیا بات ہے, ابا تیرے نواسے نے پانی مانگا, فاطمہ یہاں بھی آ کے آرام کرے گی, تو لیٹ جا تیرا باپ تیرے کام کرے گا, میں پانی پی لاؤں, او نانا جان دیکھ اللہ اکبر, نبی کی زندگی قد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, نانا بننا بھی نبی نے سکھلایا اور برتاؤ نواسوں کے ساتھ برتاؤ بھی نبی نے بتلایا, پانی کا پیالہ لے کے اٹھے اللہ اکبر, حجرے سے باہر نکلے ایک بکری کھڑی تھی جس کے تھنوں میں دودھ کوئی نہیں تھا, اتنے میں حضرت حسن پیچھے دوڑتے آ گئے, پاک پیغمبر نے بکری کے تھنوں کے نیچے جا کے پیالہ رکھ دیا, نبوت والا ہاتھ تھنوں پر لگایا, تھن بھر گئے, دودھ نکلنا شروع ہو گیا, جب پیالہ دودھ کا لے کے آئے فرمایا حسن تو نے پانی مانگا تھا, خدا کا پیغمبر اللہ سے تجھے دودھ لے کے پلا رہے, حضرت حسن نے سنا آنکھ کھلی پھدک کے چستے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں آ گئے اور آ کر بیٹھ گئے, کہا نانا پہلے میں پیوں گا, آپ نے فرمایا تو نہیں پیے گا, پہلے تیرا بڑا بھائی پیے گا کیونکہ تیرے بڑے بھائی نے مانگا ہے, اللہ اکبر, پہلے آپ نے حسن کو پلایا پھر حضرت حسین کو پلایا, فاطمہ تو بھی دو چار گھونٹ پی لے, حضرت علی چادر لے کے سو رہے تھے, اللہ اکبر, نبوت کی آنکھ سے اچھے چھلکنے لگی, کہہ لگی فاطمہ, فرشتہ بھی آ گیا اور آ کے کہہ رہا محمد جس طرح آپ نے سامنے لیٹے ہوئے ہو قیامت کے دن اللہ تمہیں ایسے اکٹھا کھڑا کر دے گا, کون حسن رضی اللہ تعالی؟ میرے عزیز ایک سائل آیا, نبوت کا گھر گھرانہ سخی ہوتا ہے, آل رسول سخی ہوتے ہیں, سخاوت تو ان کے گھر کی لونڈی ہے, ایک سائل حبشی آیا اور آ کے کہنے لگا اللہ کے نام پر کوئی 10,000 درہم دے دے, حضرت حسن نے دیکھا سجدے میں پڑھ کے رو رہے مسکرانے لگ گئے, 10,000 مانگ رہا ہے, گھر گئے 10,000 اٹھا کے لے کے آئے اور لا کے اس حبشی کے پاس لا کے رکھ دیا, شداد کہتے ہیں کہ اللہ اکبر, حبشی ہکا بکا رہ گیا, کہنے لگا پیٹ کمر کے ساتھ لگا ہوا ہے, اللہ اکبر, بھوک کی وجہ سے پیٹ اندر کو ہوا, لباس سادہ کپڑوں سے پیر کے جوتے سے 10 روپے کی بھی حیثیت نہیں لگ رہی, یہ 10,000 درہم کہاں سے لے کے آ گیا, چل تیرا کام بن گیا, تجھے کیا جانے کہاں سے آئے کہاں سے نہیں, حضرت اصل کیا گیا جوڑ کے کہنے لگا بتا تو صحیح, لے حیثیت 10 روپے کی نہیں لگتی لیکن 10,000 درہم لے کے آ گیا, حضرت حسن نے مدینے میں حضور کے روزے کی طرف منہ کر کے کر لیا اور کہنے لگے ہمارے لباس کو نہ دیکھ, ہمارے خاندان کو دیکھ, ہم کون ہیں, کہاں کے رہنے والے ہیں, ہمارا نانا کون ہے, ہمارا دادا کون ہے, واپسی کہنے لگا کون ہو, حضرت حسن کہنے لگے میرا بھائی حسین, میری ماں فاطمہ الزہرا, میرا ابا علی المرتضیٰ, میری ماں خدیجہ الکبریٰ, اور 10,000 لینے والے میری ماں نانا محمد رسول اللہ, جو ایک سائل کے سوال پر 10,000 درہم دے دے وہ بیٹے کا حلق حلق دکھا کر میرے عزیزو لشکر سے پانی کا پیالہ کیسے مانگے گا, کتنا بڑا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو گھٹایا جا رہا ہے,
اسماعیل علیہ السلام کے سر پر نبوت کا تاج نہیں سجا، ایڑی لگڑے خدا پانی کے چشمے جاری کر دیں، حسین رو کے دکھائے، قاسم رو کے دکھائے، شبیر شبر رو کے دکھائے، اون و محمد رو کے دکھائے، زینب فاطمہ کی بیٹی اپنا پلہ پسار کے دکھائے۔ اوئے لوگوں، اللہ اتنا سخت تو نہیں ہے؟ اور میرے عزیزوں، جب آج کے دور میں خدا تیری میری نہیں موڑتا، آل رسول کی کیسے موڑے گا؟ اوئے لوگوں، جب زمین سے پانی آج کے دور میں نکال سکتا ہے، محمد کے گھرانے کے لیے آسمان سے جنت کے چشمے بھی اتار سکتا تھا، لیکن خدا بتانا چاہتا تھا، اوئے لوگوں، ممبروں پر محرابوں میں تمہیں قرآن پڑھنے والے نظر آئیں گے، دل دل کی پیاس کے ساتھ نیزے کی اینی پر جو قرآن پڑھے گا وہ حسین ابن علی ہی ہوگا۔ بتاؤ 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 ملتان والوں، حضرت حسین کی تیل دل کی پیاس کا کتنے میں سودا کیا؟ یکم محرم الحرام ہوا، میں بھکر میں تقریر کرنے کے لیے گیا، بھکر سے میں سیدھا میرے عزیزوں نوشہر و فیروز نواب شاگلے دل گیا، تھک گیا، میری آج ہمت نہیں تھی اور میری کوشش تھی اس پروگرام کو آگے لے جاؤں۔ میرے ڈرائیور سے پوچھا، میں نے کہا کتنی گاڑی چلی دو دن کے اندر؟ کہنے لگا تھوڑی چلی۔ میں نے کہا کتنی؟ کہا 1950 کلومیٹر۔ میں نے کہا چلو اللہ کا شکر۔ اور صبح پھر الحمدللہ اس وجود نے کراچی کی ہواؤں کے حوالے ہونا ہے، دعا فرما اللہ خیر سلامتی فرمائے اور ہمیں ساتھ کا پیغام اللہ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیزوں، میرے محترم دوستوں، بزرگوں، کربلا کا واقعہ تو پورا مہینہ سنو گے، ٹیپوں پہ سنو گے، میرے عزیزوں موبائل پہ سنو گے، میرے عزیزوں یوٹیوب پہ سنو گے، اپنی سموں میں، اپنے کارڈوں کے اندر سنو گے، پیغام کربلا سن کے جاؤ، پیغام کربلا سن کے جاؤ۔ بہن نے پیغام ساری مسلمان عورتوں کے لیے دیا، اور بھائی نے پیغام نانے کی ساری امت کے لیے دیا، اور پیغام دے کر تلواروں کے سائے میں سجدے کر کر، نیزے کی اینی پہ سر چڑھا کر، اللہ اللہ اکبر، میرے عزیزوں امت کو پیغام دے دیا کہ او لوگوں، پاکا مستی کے اندر اللہ کو راضی کرنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے، مکھن پروٹھے کھا کر سبحان ربی العالی کہنے کا مزہ اور آتا ہے، اور پیٹ پہ پتھر باندھ کر اللہ اکبر کہنے کا مزہ کچھ اور ہی آتا ہے۔